अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, कहा जाता है कि इंसान को अपनी चादर देखकर पाँव फैलाने चाहिए। कट योर कोट अकॉर्डिंग टू योर क्लोथ। ये बहुत ही सच्ची और मबनी बर हकीकत बात है। जब भी इंसान अपनी ताकत और हैसियत से बढ़कर वो अपने अखराजात करता है या अपने पाँव फैलाता है तो उसे परेशानी का सामना करना पड़ता है। नाज़रीन, आज हम आपको ऐसी ही एक कहानी सुनाएंगे। ये एक ऐसे जोड़े की कहानी है कि जिनका बच्चा जो है वो एक दरमियाने दर्जे के स्कूल में पढ़ता था, लेकिन उनके अहले महल्ला के बच्चे जो हैं वो बहुत ही महंगे और एलीट किस्म के स्कूल में पढ़ता था। और ये जो जोड़ा था जिनका बच्चा दरमियाने दर्जे के स्कूल में पढ़ता था, जब इस बच्चे की वालिदा अपने बच्चे को स्कूल बस में सवार करवाने के लिए सुबह के वक्त बस के स्टॉप पर आया करती थी, तो बाकी अहले महल्ला जो ख़ातीन थी वो भी अपने बच्चों को वहाँ लेकर आया करती थी, और उनके बच्चे जो हैं वो अपने स्कूल की बस में जाया करते थे। तो उस दौरान इनकी आपस में कुछ गुफ्तगू हुआ करती थी, और वो ख़ातीन जो हैं वो अपने बच्चों के स्कूल की तारीफ़ किया करती थी, और उसके बारे में उसकी खूबियाँ और जो भी उसकी खसूसियात थी वो बड़े फ़ख्र से बयान किया करती थी कि हमारा बच्चा तो अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल में पढ़ता है, और वहाँ तो बहुत अच्छी तालीम है, और वहाँ तो स्विमिंग पूल भी है, और टेबल टेनिस भी है, और बास्केटबॉल भी है, और बाकी दूसरे तीसरे बहुत से खेल वहाँ पर बच्चों को सहूलतें जो खेलों की दी जाती हैं वगैरह वगैरह। तो ये ख़ातून जब उनकी बातें सुनती थी तो इसके दिल में एक और लगन और शौक़ पैदा होता था कि इसका बेटा भी वहाँ पढ़े। लेकिन चूँकि इसका शौहर जो है वो एक टैक्सी ड्राइवर था और उसकी आमदन महदूद थी, कम आमदनी थी उसकी, और वो अपने बच्चे को उस महंगे स्कूल में तालीम दिलवाने जो है ना वो हैसियत नहीं रखता था। इसलिए वो अक्सर अपनी बीवी को समझाया करता था कि हमारा बेटा जहाँ पढ़ रहा है वो भी अच्छा इदारा है, और इतना यानी कम दर्जे का नहीं है, लिहाजा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे बच्चे को इंशाअल्लाह वहाँ भी अच्छी तालीम मिलेगी, और फिर सबसे बड़ी बात ये है कि हमें अपने वसाइल के अंदर रहते हुए जो हमारे वसाइल हैं उसके मुताबिक ही अपने बच्चे को हमें तालीम दिलवानी चाहिए। लेकिन नाज़रीन, उस शख्स की बीवी इस बात को मानने पर तैयार नहीं थी, और इत्तेफाक से वो स्कूल उनके घर और उनके बाज़ार के दरमियान था। लिहाजा जब भी उस बच्चे की वालिदा सब्ज़ी ख़रीदने या किसी काम से बाज़ार जाती तो रास्ते में वो स्कूल को देखती, और वहाँ की जो सहूलियात थी वो भी उसको वहाँ से नज़र आती कि कैसे बच्चे जो हैं वो स्विमिंग पूल में स्विमिंग कर रहे हैं, कैसे बच्चे जो हैं वहाँ टेबल टेनिस खेल रहे हैं, उसके अलावा दूसरे बास्केटबॉल वगैरह और दूसरे तीसरे फ़ुटबॉल वगैरह किस तरह बच्चे खेल रहे हैं, और उसके अलावा जो है वो दीगर जो है स्लाइड्स वगैरह और इस तरह की चीज़ें वहाँ पर उसको नज़र आती। तो स्कूल की यानी शान व शौकत देखकर वो और ज़्यादा मरऊब होती, और उसका और ज़्यादा दिल चाहता कि उसका बच्चा भी वहीं पढ़े। लिहाजा नाज़रीन, ये जो उसका शौक़ और लगन थी ये
روز بروز بڑھتا چلا گیا، اور پھر بالآخر اس نے اپنے شوہر کو مجبور کیا کہ وہ اپنے بچے کو اس اسکول میں داخل کروائے۔ لہذا وہ اپنی بیوی کے مجبور کرنے پر ناظرین ایک روز اپنی بیوی کے ہمراہ اپنے بیٹے کو لے کر وہاں چلا گیا، اور اسکول میں جا کر انہوں نے معلومات جب لیں تو اکاؤنٹ سیکشن میں جب وہ گئے اور انہوں نے بتایا کہ وہ اپنے بیٹے کو وہاں داخل کروانا چاہتے ہیں، تو اکاؤنٹ سیکشن نے ان کو جو فیس وغیرہ اور فارم جو تھا فل کرنے کے لیے دیا اور فیس بتائی، تو اس فارم میں جو آمدنی کا خانہ تھا اس میں جو تنخواہ کم سے کم لکھی ہوئی تھی کہ کم سے کم تنخواہ جو ہے بچے کے والد کی ہونی چاہیے، اس ٹیکسی ڈرائیور کی کل آمدنی اس تنخواہ کا تقریباً تیسرا حصہ تھا۔ لہٰذا یہ جب انہوں نے اس فارم میں یہ شرط دیکھی تو بچے کی ماں کے خوابوں پر گویا یوں سمجھ لیجئے کہ اوس پڑ گئی، اور وہ بہت ہی نا امید اور پریشان ہو گئی، اور یہ لوگ واپس آ گئے، اور گھر آ کر اس کا شوہر اس کو پھر سمجھانے لگا کہ دیکھو یہ جتنی فیس انہوں نے لکھی ہوئی ہے اس میں کہ جو ریکوائرمنٹ ہے وہ تو میری تنخواہ جو ہے، میری جو آمدن ہے وہ تو اس کا تیسرا حصہ بھی نہیں بنتی، لہذا یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم اپنے بچے کو اتنے مہنگے اسکول اور ادارے میں تعلیم دلا سکیں۔ بہرحال ناظرین بات جو تھی وہ آئی گئی ہو گئی، اور وہ شخص جو تھا وہ اپنی ڈیوٹی پر چلا گیا ٹیکسی لے کر۔ اگرچہ وہ اپنی آمدن کو بڑھانے کے لیے اس نے اپنی ملازمت کے اوقات کار کو بھی بڑھا رکھا تھا، جہاں وہ 10 گھنٹے کام کرتا تھا اب وہ وہاں پر 13 گھنٹے 14 گھنٹے کرتا، تاکہ اس کو کچھ اوور ٹائم لگا کر کچھ اس کی آمدن بہتر ہو جائے، لیکن اس کے باوجود وہ اتنے پیسے نہیں ہو پاتے تھے کہ وہ اپنے بیٹے کو اس مہنگے ادارے میں تعلیم دلا سکتے۔ ناظرین یہ چیز جو تھی اس خاتون کے لیے بہت ہی تکلیف دہ ثابت ہوئی، اور وہ اس چیز کو گوارا نہ کر سکی کہ اس کا بچہ جو ہے وہ اس مہنگے ادارے میں تعلیم جو ہے وہ حاصل نہ کر پائے، یہ چیز اسے برداشت نہ ہو سکی۔ اور ناظرین ایک دن جب وہ ٹیکسی ڈرائیور اپنے گھر میں واپس پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی نے نیند آور گولیاں کھا کر اپنی جان جو ہے وہ دے دی، اور اس نے ایک نوٹ لکھا کہ چونکہ میں اپنے بچے کو اس مہنگے تعلیمی ادارے میں تعلیم نہیں دلوا سکی جو کہ میرا خواب تھا، لہٰذا میں یہ چیز برداشت نہیں کر سکی اور میں اس دنیا کو چھوڑ رہی ہوں۔ اور ناظرین اس طرح اس نے اپنی جان جو ہے وہ دے دی۔ ناظرین دیکھا آپ نے کہ یہ ہمارے معاشرے کی کتنی تکلیف دہ حقیقت ہے اور کتنا کڑوا سچ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسا طبقاتی نظام جو ہے وہ موجود ہے کہ جس میں امیر غریب اونچ نیچ کا جو معاملہ ہے وہ روا رکھا جاتا ہے، اور ملک کے اندر یکساں تعلیمی نظام نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو، اپنے باسیوں کو، اپنے وطن کے لوگوں کو مساوی حقوق جو ہیں وہ دیں، ان کو تعلیم کا حق، علاج کا حق، رہائش اور خوراک کا حق ان کو دیا جائے، اور سب میں جو ہے وہ ملکی وسائل جو ہیں ان کو برابر رکھا جائے، اور یہ مساوی نظام تعلیم جو ہے وہ سب کو باہم پہنچایا جائے، تاکہ ہر شخص جو ہے خواہ وہ امیر ہو یا غریب ہو اسے برابری کا حق حاصل ہو، اور اس کو یہ استحقاق حاصل ہو کہ وہ بھی وہاں تعلیم حاصل کر سکے جہاں باقی لوگوں کے بچے، جنہیں بظاہر امراء کہا جاتا ہے، ان کے بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ تو ناظرین یہ وی آئی پی کلچر، یہ ایلیٹ کلاس کا کلچر جو ہے، اس کا ہمارے دین اسلام میں کوئی تصور کبھی بھی نہیں رہا، اور یہ فرض ہے ریاست کا۔
اور دوسری طرف انسانوں کو، لوگوں کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اس حد تک احساس کمتری کا شکار نہ ہو جائیں کہ اگر کوئی وسائل انہیں زندگی میں حاصل نہیں ہیں تو وہ ان کو حاصل نہ کر سکنے کی وجہ سے اس حد تک ڈپریشن کا شکار ہو جائیں کہ وہ اپنی جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھیں۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔